बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू ग्रामर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपसे गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आज की वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आज के उन्वान के हवाले से तमाम बातें आपकी समझ में अच्छी तरह आ जाए। आज उर्दू ग्रामर में हमने जिस उन्वान का इंतखाब किया है वो बहुत ज़्यादा अहम उन्वान है। अक्सर लोग इसके बारे में पूछते भी है कि इन चीज़ों में फ़र्क क्या है, तो इसीलिए आज हमने जो उन्वान रखा हुआ है वो है फ़ाइल। इसमें फ़ाइल में फ़र्क, यानी इन दोनों में फ़र्क क्या है और फिर इसमें फ़ाइल की अक़साम कौन कौन सी है। तो जिस तरह आपको मालूम है कि फ़ाइल किसे कहते हैं, तो आइए मुख्तसर सी तारीफ जानते हैं पहले कि फ़ाइल से मुराद क्या है। तो फ़ाइल से मुराद क्या है, काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं। यानी फ़ाइल के माने क्या है, काम करने वाला आदमी, शख्स वगैरह। तो काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं कि इसकी मुख्तसर तारीफ हो गई। और इसकी मिसालें, जैसे ये जुमला आप मुलाहिजा कर सकते हैं, बच्चा हंस रहा है। इस जुमले में फ़ाइल क्या है, बच्चा है, यानी काम करने वाला कौन है, बच्चा है, इसीलिए ये बच्चा क्या है, इसमें फ़ाइल है। और हंस रहा है, ये फ़ेल है। इसी तरह नाइला किताब पढ़ रही है, इसमें काम करने वाला यानी पढ़ने वाला कौन है, तो यहाँ पर फ़ाइल हमारे पास है नाइला, क्योंकि ये किताब पढ़ रही है। किताब मफ़ऊल है क्योंकि इस पर ये काम वाक़ हुआ है कि इसकी पढ़ाई हो रही है। और फिर काम इसमें क्या है, वो है पढ़ रही है। तो नाइला इसमें क्या है, ये इसमें फ़ाइल है। लिहाजा यहाँ आपने मुलाहिजा की मिसालें के फ़ाइल की इस जुमले में क्या मिसाल है और इस जुमले में, यानी इस जुमले में फ़ाइल क्या है, बच्चा है, और इस जुमले में नाइला है। अब आते हैं इसकी फ़ाइल की तरफ के इसकी फ़ाइल किसे कहते हैं। इसमें फ़ाइल की तारीफ ये है कि वो इसम जो मस्दर से बने और काम करने वाले को ज़ाहिर करे। इसमें फ़ाइल अमूमन मस्दर से बनता है और ये उस काम करने वाले को ज़ाहिर करता है जो कोई काम करता है। मसलन आप देखिए, खेलना से खेलने वाला, यहाँ खेलना ये मस्दर है और इससे खेलने वाला क्या है, इसमें फ़ाइल है क्योंकि ये काम करने वाले खिलाड़ी को कहते हैं। इसी तरह पढ़ना से पढ़ने वाला, यानी पढ़ना यहाँ मस्दर है और पढ़ने वाला क्या है, ये पढ़ने वाला है, लिहाजा ये इसमें फ़ाइल है और ये क़ारी को कहते हैं, यानी पढ़ने वाला आदमी। तो यहाँ आपने मुलाहिजा किया कि इसमें फ़ाइल से मुराद क्या है, इसकी मिसालें भी आपने देख ली। अब उम्मीद है कि आप इन दोनों के बारे में फ़र्क जान गए होंगे, लेकिन आपकी आसानी के लिए आइए अब देखते हैं कि इन दोनों में फ़र्क क्या है, फ़ाइल और इसमें फ़ाइल में फ़र्क। फ़ाइल काम करने वाला होता है, जामिद होता है, दूसरे करने से नहीं बनता। इसमें ये तीन बातें जरूर याद रखनी चाहिए कि फ़ाइल उम्मन क्या है, वो काम करने वाले को कहते हैं और जो काम करने वाला होता है वो जामिद होता है, यानी किसी दूसरे करने से ये नहीं बनता। मसलन आप देखिए, इकराम खत लिखता है, यहाँ इसमें इकराम क्या है, ये फ़ाइल है, ये मस्दर से नहीं बना है। इसी तरह लड़के जा रहे हैं, लड़के इसमें फ़ाइल है, तो ये भी किसी मस्दर से नहीं बना है। तो इसी वजह से आपने यहाँ मुलाहिजा किया कि फ़ाइल क्या है, वो हमेशा क्या होता है, वो हमेशा जामिद होता है, किसी दूसरे करने से नहीं बनता। इसी तरह इसमें फ़ाइल एक खास कायदे के मुताबिक मस्दर से बनता है, इसलिए खास कायदा होता है और ये उम्मन मस्दर से बनता है। इसके साथ फ़ाइल की हालत या इसके साथ फ़ाइल की हालत लगी हुई होती है। इसमें ये दो बातें हैं कि ये मस्दर से बनता है, दूसरी बात ये कि या इसके साथ फ़ाइल की किसी हालत उसके साथ लगी हुई होती है, तो इसे कहते हैं इसमें फ़ाइल। और ये उम्मन मस्दर से किस तरह बनता है, जैसे पढ़ना से पढ़ने वाला, लिखना से लिखने वाला, दौड़ना से दौड़ने वाला वगैरह। तो ये आपने देख लिया कि इन दोनों में फ़र्क क्या है। अब मुलाहिजा करते हैं कि अरबी की इसमें फ़ाइल उर्दू में किस तरह है। तो इसमें बहुत सारी किस्में हैं। उम्मन जो आमतौर पर हम देखते हैं इसकी मिसालें ये कि जैसे आलिम यानी इल्म वाला, कातिल कत्ल करने वाला, जाकिर जिक्र करने वाला, हाकिम हुक्म करने वाला, या सामिया सुनने वाला, नाजिर देखने वाला वगैरह। फारसी के इसमें फ़ाइल उर्दू में वो कुछ यूं है, बहुत सारी मिसालें हैं। चंद मिसालें मुलाहिजा कर सकते हैं कि हवाबाज, कारीगर, परहेजगार, घुड़सवार वगैरह, ये फारसी की इसमें फ़ाइल यहाँ पर आपने मुलाहिजा की है। अब आते हैं हम इसमें फ़ाइल की अक़साम की तरफ के। इसमें फ़ाइल की
کون کون سی قسمیں ہیں؟ عام طور پر لوگ اسم فاعل کی دو قسمیں بیان کرتے ہیں، ایک ہے اسم فاعل سماعی اور ایک ہے اسم فاعل قیاسی۔ یہاں دو اور بھی قسمیں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک ہے اسم فاعل مفرد اور دوسری قسم اس کی ہے اسم فاعل مرکب۔ تو یوں اسم فاعل کی کل 4 قسمیں بن گئی، یعنی اسم فاعل مفرد، اسم فاعل مرکب، اسم فاعل سماعی اور اسم فاعل قیاسی۔ تو اسم فاعل مفرد سے کیا مراد ہے؟ اس کی تعریف یہ ہے کہ وہ اسم فاعل جو ایک لفظ یعنی لفظ واحد کی صورت میں ہو، یعنی یہ صرف ایک لفظ ہوتا ہے لکھنے میں، لیکن اس کے معنی ایک سے زیادہ الفاظ پر مشتمل ہو، یعنی ایسا اسم فاعل جو لفظ کے حوالے سے تو واحد ہو لیکن وہ لکھا جاتا ہے واحد کی صورت میں اور اس کے معنی ایک سے زیادہ ہوتے ہیں، یعنی ایک سے زیادہ معنی پر مشتمل ہو، یا اس کی تعریف یہ کہ یا ایک سے زیادہ الفاظ کی معنی دیتا ہو، یعنی ایک سے زیادہ الفاظ کی معنی دینے والے اسم فاعل کو کہتے ہیں اسم فاعل مفرد۔ یہاں آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں مثال مثلا ڈاکو، آپ دیکھیے ڈاکہ ڈالنے والا، یہ بہت سارے ڈاکوں کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، ڈاکو یعنی بہت سارے ڈاکو، چور اسی طرح بہت سارے چور چوری کرنے والا، اسی طرح ذاکر بہت سارے ذاکر یعنی ذکر کرنے والا۔ تو آپ نے ملاحظہ کیا کہ لفظ یہ ایک ہے لیکن ایک سے زیادہ الفاظ کے معنی کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے، تو اسے کہتے ہیں اسم فاعل مفرد۔ دوسری قسم جو اس کی ہے وہ ہے اسم فاعل مرکب۔ مرکب کو آپ جانتے ہیں کہ مرکب کے معنی کیا ہے؟ دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے مجموعے کو کیا کہتے ہیں؟ مرکب کہتے ہیں۔ تو یہاں ہم ملاحظہ کرتے ہیں کہ اسم فاعل مرکب سے کیا مراد ہے؟ ایسا اسم فاعل جو ایک سے زیادہ الفاظ کے مجموعے پر مشتمل ہو، یعنی یہ ایک سے زیادہ الفاظ پر موجود ہو، یعنی یہ 2 ہو 3 اس طرح ہو سکتے ہیں۔ یہاں مثال ملاحظہ کر سکتے ہیں، مثلا نو سر باز، اب دیکھیے یہ 3 الفاظ ہیں، نو سر اور باز، اور یہ ایک ہی اسم کے آئے ہوئے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں اسم فاعل مرکب۔ یا اس طرح جادوگر، اب دیکھیے 2 الفاظ ہیں، جادو اور گر، تو یہ اسم فاعل مرکب ہے۔ اسی طرح کاریگر، یہ بھی 2 الفاظ ہیں اور ایک لفظ کی ہے، یہ ایک اسم کی آئی ہے، تو یہ بھی اسم فاعل مرکب کی ایک قسم ہے۔ تو آپ نے ملاحظہ کیا کہ اسم فاعل مفرد سے کیا مراد ہے؟ وہ اسم فاعل جو ایک لفظ یعنی لفظ واحد کی صورت میں ہو لیکن اس کی معنی ایک سے زیادہ الفاظ پر مشتمل ہو، یا ایک سے زیادہ الفاظ کی معنی دیتا ہو، تو اسے اسم فاعل مفرد کہتے ہیں۔ اور اس کی مثالیں میں نے آپ کو بیان کر دی کہ ڈاکو، چور اور ذاکر وغیرہ۔ اسی طرح اسم فاعل مرکب ایسا اسم فاعل جو ایک سے زیادہ الفاظ کی معنی پر مشتمل ہو، مثلا آپ دیکھیں نو، سرباز، جادوگر، کاریگر وغیرہ۔ اس کی تیسری قسم ہے اسم فاعل سماعی۔ سماع کہتے ہیں سننے کو، یعنی وہ اسم جو سننے میں آیا ہو، تو اس کی تعریف ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ وہ اسم فاعل جو مصدر سے کسی خاص قاعدے کے مطابق نہ بنا ہو، یعنی ایسا اسم فاعل کسی مصدر سے نہیں بنتا بلکہ اہل زبان سے سننے میں آیا ہو، یعنی جس طرح اہل زبان کہتے ہیں تو اسی طرح یہ مستعمل ہو، استعمال ہو، تو اسے کہتے ہیں اسم فاعل سماعی۔ مثلا آپ دیکھیے بھکاری، اب دیکھیے بھکاری یہ کسی مصدر سے نہیں بنا بلکہ اہل زبان اس طرح بولتے ہیں گویا یعنی گانے والا، اسی طرح شکروار یعنی اونٹے وغیرہ، اونٹ وغیرہ پالنے والا۔ تو یہاں ہم نے ملاحظہ کیا کہ ایسا اسم فاعل جو مصدر سے نہیں بنتا بلکہ یہ اہل زبان کے مطابق ہوتا ہے، تو اسے کہتے ہیں اسم فاعل سماعی، یہ سننے میں آیا ہے، اور اس کی مثالیں بھکاری، گویا، شکروار وغیرہ اس طرح ہے۔ چوتھی اس کی قسم ہے اسم فاعل قیاس۔ قیاس کہتے ہیں اندازے کو۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہ اسم فاعل جو ایک خاص قاعدے کے مطابق مصدر سے بنتا ہے، مثلا دوڑنا سے دوڑنے والا، رونا سے رونے والا وغیرہ۔ تو آپ نے ملاحظہ کیا کہ اسم فاعل سماعی یہ اہل زبان کی بول چال کے مطابق ہوتا ہے، اہل زبان اس طرح بولتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، کسی خاص قاعدے کے مطابق نہیں بنتا، بیکاری، گویا، شکروار وغیرہ۔ اور اسم فاعل قیاسی سے مراد وہ اسم فاعل جو ایک خاص قاعدے کے مطابق مصدر سے بنتا ہے، مثلا دوڑنا سے دوڑنے والا، رونا سے رونے والا وغیرہ۔ خلاصہ کلام یہ یعنی اب ہم اس کا ایک خلاصہ پیش کر سکتے ہیں، وہ یہ کہ فاعل جامد ہوتا ہے، مصدر سے نہیں بنتا۔ فاعل کیا ہوتا ہے؟ یہ جامد ہوتا ہے، کسی مصدر سے نہیں بنتا، اور کام کرنے والے کو ظاہر کرتا ہے، یہ ہے فاعل۔
اس میں فائل مصدر سے مشتق ہوتا ہے، یعنی مصدر سے ایک خاص قاعدے کے مطابق بنتا ہے، یا اس کے ساتھ فاعلی حالت لگا کر بنایا جاتا ہے۔ پہلی حالت آپ دیکھیے، پہرہ دار فاعلی حالت دار، باغبان بان بھی فاعلی حالت ہے، اس طرح کار ساز ساز یہ فاعلی حالت ہے وغیرہ۔ تو آپ نے ملاحظہ کیا کہ فاعلی حالت اس طرح اس کے ساتھ لگایا جاتا ہے، لگائی جاتی ہے، اور اس سے کیا بنتا ہے، اس سے اس میں فاعل بنتا ہے، یعنی فعل کی نسبت سے کام کرنے والے کو جو نام دیا جاتا ہے اسے اس میں فاعل کہتے ہیں۔ تو یہ مزید فرق آپ نے جان لیا کہ فاعل اور اسم فاعل میں مزید فرق کیا ہے۔ تو امید ہے کہ آج آپ نے فاعل، اس کی اقسام اور فاعل اور اس میں فاعل میں کیا فرق ہے، اس حوالے سے امید ہے کہ آپ کا کچھ جان چکے ہوں گے۔ آئندہ کسی نئی عنوان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔